يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صرف دو تین چار شعر حصول برکت کے لیے پڑھنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں یہی سے آپ ماحول بنا لیں کیونکہ آواز متاثر ہے آپ حضرات سے گزارش ہے تھوڑا سا میرا ساتھ دے دیں گے آپ حضرات تو میں انشاءاللہ آپ حضرات کے سہارے تھوڑی دور تک چل پاؤں گا